أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لیسن نمبر 81، آج کی آیت ہے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 75. افتطمعون ان یؤمنوا لکم، تو کیا اے مسلمانوں تم یہ توقع رکھتے ہو، تم یہ امید رکھتے ہو کہ وہ تم پر ایمان لے آئیں گے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں گے کہ یہ تمہاری بات مان لیں گے. وقد کان فریق منہم، اور حالانکہ ان میں سے ایک گروہ ایسا ہے، یعنی ایک گروپ ایسا ہے لوگوں کا، یسمعون کلام اللہ، جو اللہ کا کلام سنتے ہیں، ثم یحرفونہ، پھر اس کے اندر تحریف کر دیتے ہیں، اس کو چینج کر دیتے ہیں، من بعد ما عقلوہ، اس کو اچھی طرح سمجھنے کے بعد، وہم یعلمون، اور وہ جانتے ہیں، یعنی خوب سمجھ کے جانتے بوجھتے اس میں تحریف کر دیتے ہیں. اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس گمراہ قوم یعنی یہود کے ایمان سے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کو نا امیدی دلا رہے ہیں کہ اب آپ کے اوپر کے پاس کوئی امید نہیں ہے کہ یہ جو ہے وہ ایمان لے کے آئیں گے. جب ان لوگوں نے اتنی بڑی بڑی پریشانیاں دیکھتے ہوئے اپنے دلوں کو سخت پتھر جیسا بنا لیا، یعنی جب کسی کے اوپر مصیبت پریشانی آتی ہے تو اس کا دل نرم پڑ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے آگے جھک جاتا ہے، انسان عاجزی کے ساتھ اللہ کے آگے دعائیں کرتا ہے، لیکن اتنی خوفناک چیزیں دیکھنے کے بعد بھی ان کے دل سخت پتھر کے ہوتے رہے، اور اللہ کے کلام کو سن کر سمجھ کر پھر بھی اس کی تحریف اور تبدیلی کر ڈالی، تو ان سے تم کیا امید رکھتے ہو؟ ان سے کوئی خیر کی امید نہیں ہے. ٹھیک اس آیت کی طرح ایک اور جگہ فرمایا، فبما نقضهم میثاقهم، یعنی ان کی عہد شکنی کی وجہ سے ہم نے ان پر لعنت نازل کی اور ان کے دل سخت کر دیے، کیونکہ یہ اللہ کے کلام میں رد و بدل کرتے تھے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہاں اللہ تعالیٰ نے کلام اللہ سننے کو فرمایا، اس سے مراد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحابیوں کی وہ جماعت ہے جنہوں نے آپ علیہ السلام کے سے اللہ تعالیٰ کا کلام اپنے کانوں سے سننے کی درخواست کی تھی، اور جب وہ پاک صاف ہو کر روزہ رکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ طور پہاڑ پر جا کر سجدے میں گر پڑے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنا کلام سنایا. جب یہ واپس آئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا یہ کلام بنی اسرائیل میں بیان کرنا شروع کیا تو ان لوگوں نے اس کی تحریف اور تبدیلی شروع کر دی، یعنی وہ اپنے ذات خود کانوں سے وہ کلام سن کر آئے تھے، اور جب لوگوں کے اندر آئے حضرت موسیٰ کی موجودگی میں انہوں نے اس کو چینج کیا، اللہ کی بات کو بدلا اور تحریف کر کے لوگوں کو سنایا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام میں رد و بدل کرنا، اللہ کی باتوں کو بدل دینا، اللہ تعالیٰ کی آیات میں اپنے من مانی مطلب نکالنا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کے اوپر آپ سمجھیے ایک ایسی سزا کا موجب بنتا ہے جس سے انسان کے دل سخت ہو جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بتائے ہوئے رولز اینڈ ریگولیشنز اور لاز ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بتائے ہیں کہ یہ غلط ہے، اس سے اجتناب کرو، اور جان جان کے وہ کرتے چلے جانا اور پھر اس کی توجیہ بیان کرنا کہ نہیں یہ تو میں نے کرنا ہی ہے، اس کا تو یہ فائدہ ہے اور یہ فائدہ ہے. تو ایک تو یہ نا کہ انسان کوئی گناہ کرے اس پہ شرمندہ ہو پھر معافی مانگے، تو وہ تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا ہے، لیکن جب اس پہ ڈٹ جائے اور گناہوں کی کثرت جب ہو جائے تو اس میں بھی دل سخت ہو جاتے ہیں، جیسے پچھلی آیت میں دلوں کی سختی کے بارے میں پڑھا. تو اس کے بارے میں ایک حدیث بھی ہے نا کہ جب ایک انسان غلط کام کرتا ہے تو دل پہ سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، اور اگر وہ توبہ استغفار کر لے وہ دھبا مٹ جاتا ہے، لیکن جب اس کے اوپر ڈٹ جائے اور اڑ جائے اور گناہوں کی کثرت ہو جائے تو وہ دل پورا کا پورا سیاہ جاتا ہے، اور اس طرح کا سیاہ دل کی سختی کا سبب بنتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں گناہوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ نے کلام کو صحیح درست طریقے سے سمجھنے کی توفیق دے، اور پھر جو سمجھا اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.